بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا رحیم اور رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم، سب سے پہلے تو ہمارے سو سبسکرائب ہونے پر آپ سب کو ڈھیر ساری مبارکباد۔ آپ سب کا بہت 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 سارا شکریہ۔ تو کیسے ہیں سب؟ امید ہے خوش ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے ہم کچھ پہلے کے مہندی ڈیزائن جو لڑکیوں نے بنا رکھے ہیں، جو کافی ہیوی قسم کے ہوتے ہیں، جیسا کہ پکچر میں دیکھ سکتے ہیں، یہ ڈیزائن زیادہ تر شادی بیاہ اور دلہن کو ہی لگائے جاتے ہیں۔ اب ہر کوئی روزانہ دلہن تو بن نہیں سکتا۔ آج کا مہندی ڈیزائن نہایت ہی سادہ ہے کہ اس کو کوئی بھی بنا سکتا ہے، اور آپ بنا کے اسکول، کالج، ایون کے کسی کے گھر بھی جا سکتی ہیں، یعنی فرینڈز، خالہ، چاچی، جہاں بھی چاہیں۔ تو وہی پرانی گزارش ہے، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹ کریں، اور فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو زور سے پریس کریں، بس توڑنا نہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔